بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اے الله، اس کلام پاک کا ثواب ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح اقدس کو پہنچا. اے اللہ، اس کا ثواب حضرات انبیاء علیہ الصلات والسلام کی ارواح مقدسہ کو پہنچا. اے اللہ، اس کا ثواب حضرات صحابہ کرام، حضرات اہل بیت اطہار رضوان اللہ اجمعین کی روحوں کو پہنچا. یا اللہ، اس کا ثواب تابعین تبع تابعین اولیاء اللہ کی روحوں کو پہنچا. اے اللہ، اس کا ثواب مومنین مومنات، مسلمین مسلمات کی روحوں کو پہنچا. اے اللہ، اس کا ثواب بانی پاکستان حضرت قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کی روح کو پہنچا. یا اللہ، اس کا ثواب شہر مشرف حکیم الامت حضرت ڈاکٹر علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کی روح پرفتور کو پہنچا. اے اللہ، ہمیں حضرت علامہ اقبال کے افکار سے روشنی حاصل کرنے اور اس کے مطابق ملک و قوم اور ملت کو چلانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، ہمارے برادر ملک ایران کے صدر عزت مآب کے دورے پر ہیں، اللہ ان کے اس دورے کو کامیابی اور کامرانی عطا فرما. اے اللہ، برادر اسلامی ملک ایران اور پاکستان کے درمیان جو دوستی ہے اور وہ کوہ ہمالیہ سے بھی بلند ہے، اللہ اس کو اور مضبوط اور مستحکم فرما. اے اللہ، جو دونوں ملکوں کے درمیان معاہدات ہوئے ہیں اسلامی پا ایران پاک ایران دوستی کے حوالے سے، ان معاہدات کو برکت عطا فرما، کامیابی عطا فرما. اے اللہ، دونوں ملک کو اندرونی اور برونی خطرات سے محفوظ فرما، اور دونوں ملکوں کو دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرما. اور اے اللہ، غزہ کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمدہم وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.